بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الكريم، أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قد أفلح من تزكى، صدق الله العظيم. آج کے اس گفتگو کا جو مضمون ہے، وہ مضمون تزکیہ، تصوف، سلوک کیا ہے، اس عنوان پر مختصر ہم آیت کے حوالے کے ساتھ اور احادیث کی روشنی میں انشاءاللہ ہم بتائیں گے کہ سلوک کیا ہے، تصوف و سلوک کیا چیز ہے، اور وہ کیوں اہمیت رکھتی ہے ہر انسان کے زندگی کے ساتھ، اس پر ہم روشنی ڈالنے کی کوشش کر رہے ہیں. تو ارشاد باری تعالیٰ ہے، فألهمها فجورها وتقواها قد أفلح من زكاها وقد خاب من دساها. یعنی اللہ تعالیٰ نے انسان کے نفس میں دو مادے رکھے ہیں، نمبر ایک فجور، نمبر دو تقوا. جس نے مادہ فجور سے یعنی گناہوں سے اپنے نفس کو پاک کیا وہ کامیاب ہو گیا، اور جس نے نفس کو گناہوں میں مبتلا رکھ کر خراب کیا وہ ناکام و نامراد ہو گیا. ظاہر بات ہے کہ کامیابی کا ٹھکانہ جنت ہے اور ناکامی کا ٹھکانہ جہنم ہے. گویا ارشاد باری تعالیٰ ہے کہ ہم نے انسان کو امتحان میں ڈالا ہے. جو انسان دنیاوی زندگی میں اپنے آپ کو گناہوں سے پاک کیا وہ تو کامیاب ہوا اور وہ جنت میں جائے گا، لیکن جو انسان اپنے آپ کو گناہوں سے پاک نہیں کیا تو نامراد جہنم میں جائے گا. اس طرح تزکیہ نفس یعنی نفس کی پاکی کی اہمیت کو اللہ تعالیٰ نے انسانی زندگی کی کامیابی کا دار و مدار ٹھہرایا ہے، اور آیت میں لفظ من عام ہیں، جس کے معنی جو شخص کے ہوتے ہیں، جس سے ہر کس و ناکس کے لیے تزکیہ نفس یعنی نفس کی پاکی کی ضرورت ظاہر ہوتی ہے، چاہے آدمی عالم ہو یا جاہل ہو. ہر کسی کے لیے ضروری ہے کہ وہ اپنے نفس کا تزکیہ کرے اور پاک ہو، کیونکہ اللہ تعالیٰ نے عالم اور جاہل کو، ہر ایک کو نفس دیا ہے، اور دونوں کا نفس برائی پر ابھارتا ہے، اس لیے دونوں کے لیے نفس کے پاک کرنے کی ضرورت ہے. سلوک کی اہمیت اس میں ایک بات ظاہر ہوتی ہے کہ ہر کم علم سے کم علم شخص اپنی کم علمی کے باوجود اس سے جیسا بھی ہو سکتا ہے نماز،
نماز، روزہ، حج، زکوٰۃ ادا کرتا ہے، اور اس پر کہا جاتا ہے کہ اس نے نماز ادا کی، روزہ رکھا، زکوٰۃ دی، اور عالم سے عالم، بہت بڑا جدید عالم بھی ان ارکان اسلام کو اپنی کامل علمیت کے ساتھ ادا کرتا ہے۔ تو اس پر بھی یہی کہا جاتا ہے کہ عالم نے نماز پڑھی، روزہ رکھا، حج کیا، زکوٰۃ ادا کی، ان دونوں کی ادائیگی ارکان پر، ارکان کے ادا ہو جانے کا حکم آتا ہے، لیکن دونوں کو بھی تزکیہ نفس لازم ہے، کیونکہ دونوں کے ساتھ ادائی ارکان میں نفس لگا ہوا ہے۔ ارکان تو ہر ایک کے ادا ہو جائیں گے، لیکن اگر وہ نفس کا تزکیہ نہیں کریں گے تو ادائی ارکان کے باوجود تزکیہ نفس نہیں ہوگا، اور اندیشہ ہے کہ تزکیہ نہ ہونے کے سبب نیکیاں نفس میں شامل ہو کر، نفس میں مل کر کہیں مغلوب نہ ہو جائیں اور جہنم ٹھکانہ نہ بن جائے۔ جیسے ہر مسلمان پر نماز فرض ہے، اسی طرح نمازوں کو بچانے کے لیے اس پر تزکیہ نفس بھی ضروری ہے۔ اس لیے اللہ تعالیٰ نے لفظ من سے ہر ایک پر تزکیہ نفس کو ضروری قرار دیا ہے۔ اللہ ہم سب کو تزکیہ نفس عطا فرمائے، اور ہم سب کو راہ سلوک کا مسافر بنائے، اور اپنے آپ کو بدلنے کی بھرپور کوشش کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔